السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں منہاج العربیہ حصہ اول سبق نمبر 21 لے کر حاضر ہیں. ھذا ولد مجتہد، ھذا یہ، ولد مجتہد محنتی لڑکا، یہ محنتی لڑکا ہے. الولد المجتہد محبوب، الولد المجتہد محنتی لڑکا، محبوب پسندیدہ ہے، محنتی لڑکا پسندیدہ ہے. لہو فوز کبیر، لہو اس کے لیے، فوز کبیر بڑی کامیابی ہے. فہو مسرور فی کلی وقت، فہو مسرور وہ خوش رہتا ہے، فی کلی وقت ہر وقت، ہر وقت وہ خوش رہتا ہے. الوقت عندہ شیء ثمین، الوقت عندہ وقت اس کے نزدیک، شیء ثمین قیمتی چیز ہے، وقت کی اس کے نزدیک قدر و قیمت ہے. ذالک ولد کسلان، وہ سست لڑکا ہے. الولد الکسلان سست لڑکا، مذموم ناپسندیدہ ہے. ہوا محزون فی کل وقت، وہ ہمیشہ غمگین رہتا ہے، وہ ہر وقت غمگین رہتا ہے. الوقت عندہ لیس بشیء، وقت اس کے نزدیک کوئی چیز نہیں، وقت کی اس کے نزدیک کوئی قدر و قیمت نہیں. الفوز للمجتہد، کامیابی محنتی کے لیے ہے. لا للکسلان، نہ کہ سست کے لیے. ھذا ولد غنی، یہ مالدار لڑکا ہے. وذالک ولد فقیر، اور وہ فقیر لڑکا ہے. ایو ولد محبوب، الولد المجتہد محبوب، محنتی لڑکا پسندیدہ ہے. ایو ولد مذموم، کون سا لڑکا ناپسندیدہ ہے؟ تو الولد الکسلان مذموم، سست لڑکا ناپسندیدہ ہے. لمن الفوز، کامیابی کس کے لیے ہے؟ الفوز للمجتہد، کامیابی محنتی کے لیے ہے. من المسرور، خوش کون ہے؟ تو الولد المجتہد مسرور، محنتی لڑکا خوش ہے. من المحزون، غمگین کون ہے، رنجیدہ کون ہے؟ تو الولد الکسلان محزون، سست لڑکا غمگین ہے. من الغنی، غنی کون ہے، مالدار کون ہے؟ تو الولد المجتہد غنی، محنتی لڑکا مالدار ہے. من الفقیر، فقیر کون ہے؟ تو الولد الکسلان فقیر، سست لڑکا فقیر ہے. من الرسول العربی، رسول عربی کون ہے؟ تو محمد الرسول العربی، محمد رسول عربی ہیں. ما القرآن المجید، قرآن مجید کیا ہے؟ تو القرآن المجید مبارک، قرآن مجید مبارک ہے. یہ پانی ہے، یہ کے لیے ھذا، پانی کے لیے ماؤن، تو ھذا ماؤن یہ پانی ہے. یہ ٹھنڈا پانی ہے، یہ ھذا ٹھنڈا پانی، ماؤن باریدن. میں لڑکا ہوں، تو انا ولدن میں لڑکا ہوں. میں مسلمان لڑکا ہوں، تو انا ولدن مسلمن میں مسلمان لڑکا ہوں. وہ آدمی ہے، ذالک رجولن وہ آدمی ہے، وہ دولت مند آدمی ہے. ذالک وہ دولت مند آدمی، رجولن غنیون، ذالک رجولن غنیون وہ رنجیدہ آدمی ہے. تو وہ کے لیے ذالک اور رنجیدہ آدمی، رجل محزون، رجل حزین وہ رنجیدہ آدمی ہے. یہ محنتی آدمی ہے، تو یہ ھذا محنتی آدمی، رجل مجتہد، رجل مجد محنتی آدمی برا نہیں ہے. محنتی آدمی الرجل المجتہد لیس بمذموم، محنتی آدمی برا نہیں. تو الرجل المجتہد لیس بمذموم، سست آدمی محبوب نہیں. تو الرجل الکسلان لیس بمحبوب، سست آدمی الرجل الکسلان محبوب نہیں. تو لیس بمحبوب. اسلامی تعلیم بہت مفید ہے. اسلامی تعلیم التعلیم الاسلامی بہت مفید، مفید جداً، التعلیم الاسلامی مفید جدا. محمد رسول عربی ہیں، تو محمد، محمد
رسول عربی، رسول عربی، رسول عربی. اسلام اچھا دین ہے، اسلام الاسلام، اچھا دین، دین حسن، دین طیب. عربی زبان ہر مسلم کے لیے بہت ضروری ہے، تو عربی زبان اللسان العربی ضروری لکل مسلم، اللسان العربی ضروری لکل مسلم. اچھا پانی وضو کے لیے لازم ہے، اچھا پانی الماء الطاہر لازم للوضوء، الماء الطاہر لازم للوضوء، یا الماء النقی لازم للوضوء. وضو میں بڑا نفع ہے، تو وضو میں فی الوضوء بڑا نفع، نفع کثیر، نفع کثیر.